आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया महर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं महर बुखारी। तहरीक इंसाफ के खिलाफ 9 मई के बाद एक और 9 मई की चार्जशीट। डी चौक एहतजाज पर इमरान खान समेत 96 PTI रहनुमाओं के वारंट गिरफ्तारी जारी। इमरान खान 7 नए मुकदमात में भी गिरफ्तार। तहरीक इंसाफ का मरकजी क़यादत के खिलाफ वाइट पेपर इमरान खान को भेजने का फैसला। तहरीक इंसाफ रहनुमाओं को एहतजाजी रैली के साथ डी चौक पहुंचने की हदायत की भी तरदीद और इमरान खान का रेंजर्स और पुलिस एहलकारों की शहादत पर अफसोस का इजहार। बदलते बयानियों में मगर तहरीक इंसाफ को दहशत गर्दों की फहरिस्त में खड़ा करने और सियासी सफों से निकाल बाहर करने की तैयारियां जोर पकड़ने लगी हैं। आज DPO अटक की तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस में तहरीक इंसाफ के खिलाफ एक और 9 मई की चार्जशीट तैयार कर ली गई। बैरूनी लिंक से असलहे की बरामदगी, गैर मुल्कियों को बतौर एहतजाजी इस्तेमाल करने के दावे और रियासत के खिलाफ बगावत जैसे घिनौने जुर्म का मुर्तकिब ठहराया गया। 147 हैं जी हमारे, जिसमें से 25 सीरियस इंजर्ड हैं। हमारे पास 700 के करीब इस वक्त जो मुजाहिरीन हैं, जिनमें के 89 जो हैं वो अनआइडेंटिफाइड हैं। उनकी आइडेंटिफिकेशन बहुत जल्द हो जाएगी कि वो किस जगह से ताल्लुक़ रखते हैं, क्या वो नेबरिंग कंट्री है या कौन सी है। इसके पास तमाम वो इक्विपमेंट मौजूद है जो वेपन स्टक करने के दौरान उसको क्लियर करने के लिए इस्तेमाल होता है। ये शेल मुजाहिरीन के पास थे। ये ब्राज़ील की इम्पोर्ट है और ये 4 to 5 टाइम्स इसकी पोटेंसी ज़्यादा है हमारे शेल से। ये आर्म बैठा है और वो बता रहा है कि मेरे पास मैं फुली आर्म्ड हूं और मैं आ रहा हूं, कोई खौफ नहीं। ये बुलेट प्रूफ वेस्ट पहन के आ रहे हैं। हमने बुलेट प्रूफ वेस्ट नहीं पहनी हुई क्योंकि हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि एक आर्म क्राउड आ रहा है और उधर लेवल ऑफ प्रिपरेशन देखें। बंदों का पाकिस्तान में एंटर हो जाना बहुत बड़ी बात है और ऐसे बंदों का फिर इस्लामाबाद में एंटर होना ये एक लम्हा फिक्रिया है कि 75 डिग्री ग्रेडियंट के पहाड़ ये 20 से 25 मिनट में ये लड़के चढ़ते हैं। इतने ट्रेंड बंदे और इतने हैवीली आर्म्ड बंदे हैं ये, और ये उनका ये समझ लें कि अटैकिंग और अस्करी स्क्वाड है, जो कि जितनी कैजुअल्टीज हमारी हो रही हैं वो सब इनकी वजह से हो रही हैं। इनमें DPO अटक डॉक्टर सरदार गयास खान ने यह भी इंकशाफ किया कि मुजाहिरीन में से 8% का ताल्लुक अस्करी विंग से था। मुजाहिरीन ने जो असलहा इस्तेमाल किया उसका फोरेंसिक कराया जा रहा है और अटक पुलिस के 147 एहलकारों में से 25 की हालत इंतहाई तशवीशनाक है। तहरीक इंसाफ 9 में तर्ज के एक और मुद्दे का शिकार होती दिखाई दे रही है। डी चौक एहतजाज के दर्ज 28 मुकदमात में से आज पहले मुकदमे में इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने इमरान खान, बुशरा बीबी, बैरिस्टर गोहर खान, उमर अयूब खान, शेर अफजल मरवत, मुराद सईद, सलमान अकरम राजा, शोएब शाहीन, जुल्फी बुखारी, अली बुखारी और आमिर मुगल समेत 96 मुल्जिमान के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। और इसी तरह इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने इमरान खान को 7 दीगर मुकदमात में भी गिरफ्तार कर लिया। अदालत ने इमरान खान की 28 सितंबर, 4 और 5 अक्टूबर और 24 नवंबर के मुकदमों में गिरफ्तारी डाल दी, जिसके बाद अदालत ने इमरान खान को 14 रोजा जुडिशल रिमांड पर भेज दिया। थाना न्यू टाउन में दर्ज जलाओ, घिराव और कार्य सरकार में मुदाखलत के मुकदमे में जिस्मानी रिमांड मुकम्मल होने पर इमरान खान को अदालत में पेश किया गया। अदालत ने 28 सितंबर और 5 अक्टूबर के एहतजाज पर दर्ज मुकदमात में इमरान खान के 7 रोजा जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद करते हुए जुडिशल रिमांड पर जेल भिजवा दिया। नाज़रीन, जुडिशल होते ही इमरान खान जेल पुलिस की हिरासत में आ गए। इससे पहले इमरान खान के सेल को थाना न्यू टाउन डिक्लेयर किया गया था, मगर जुडिशल पर जाने के बाद इमरान खान के सेल से थाना न्यू टाउन की नफरी हटाकर उसे जेल का हिस्सा करार दे दिया गया। इमरान खान के खिलाफ थाना वारिस खान, सिटी थाना, सिविल लाइन थाना, टैक्सिला थाना, सादिकाबाद और थाना नसीराबाद थाना न्यू टाउन में मुकदमा दर्ज किए गए हैं। इन मुकदमात में इमरान खान के खिलाफ घेराव, जलाओ, कार्य सरकार में मुदाखलत और दहशत गर्दी की दिफात शामिल की गई है। इसी तरह GHQ हमला केस में मुसलसल गैर हाजिरी पर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अमीन गंडापुर, राजा बशारत और जरताज गुल समेत 47 मुल्जिमान के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं। अदालत ने मुल्जिमान को गिरफ्तार करके अगली समात पर हर सूरत पेश करने का हुक्म जारी कर दिया है। ताहम GHQ गेट हमला केस में इमरान खान के खिलाफ फर्द जुर्म आयद करने की कार्रवाई एक मरतबा फिर मौखर कर दी गई है और ये 6ठी बार है कि जब फर्द जुर्म की कार्रवाई मौखर हुई है। इमरान खान के वकला ने इस मुकदमे में दहशतगर्दी की दफात 780A को चैलेंज कर रखा था और अदालत ने इस पर बहस के लिए इस्तगासा को कल के लिए नोटिस जारी कर दिए हैं। अदालत ने वकला की इमरान खान से मुलाकात ना कराए जाने पर CPO रावलपिंडी समेत 4 अफसरान को शो कॉज नोटिस भी जारी कर दिए और कल तक जवाब जमा कराने की हदायत जारी कर दी है। लेकिन आज ही अलीमा खान शिकवा कर रही थी कि फैमिली को इमरान खान से मुलाकात की इजाजत नहीं दी जा रही। ये पहली दफ़ा हुआ है कि लॉयर्स भी चले गए, मीडिया भी चला गया और फैमिली, मेरी बहनें, हम, मेरा कज़न हमें नहीं जाने दे रहे। उनको यही फिक्र रोज़ी भी है कि
खान साहब की पैगाम ना दे दें, यही होते हैं और क्या होता है। इनकी मर्जी है, जिसको मिलने दें। अब ये भी नहीं पता कल भी केस है, अगर मिलने देते हैं कि नहीं। फैमिली को ये नहीं मिलने देना चाह रहे। 9 मई और 24 नवंबर को लेकर तहरीक इंसाफ रहनुमाओं के खिलाफ बनाए गए सैकड़ों मुकदमात में अब तेजी देखने को मिल रही है। वारंट गिरफ्तारी जारी होने पर इमरान खान ने जुडिशल कमीशन में तहरीक इंसाफ के 2 रहनुमाओं को भी तब्दील कर दिया है। सेनेटर शिपली फराज की जगह सेनेटर अली जफर और उमर यूब की जगह बैरिस्टर गौहर या लतीफ खोसा को नुमाइंदगी का कह दिया गया है। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ के खिलाफ नई चार्जशीट में अब अस्करी विंग्स और गैर मुल्की असलहे के इस्तेमाल के संगीन इल्जामात हैं और इन इल्जामात के बोझ तले दबी तहरीक इंसाफ के बयानिए में तब्दीली देखने में आ रही है। वो तहरीक इंसाफ के जो आज 2 हिस्सों में मुनक़सिम दिखाई दे रही है। डी चौक में एहतजाज के बाद आज पहली बार इमरान खान की पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात हुई है। चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने इमरान खान से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में अपने ही पार्टी बयानात की खुलेआम तरदीद की। डी चौक में आना कोई मकसद नहीं था कि हर लीडर उसी वक्त, चाहे संगजानी हो चाहे डी चौक हो, वो हर लीडर डी चौक ही पहुंचे। किसी भी लीडर को ये नहीं कहा गया था कि इसी प्रोसेशन के साथ उसी वक्त उस टाइम पे आओ। ये वो लोग बातें करते हैं जो तफरका डालते हैं, इसकी पॉइंट ही कोई नहीं है। खान साहब के बारे में जो खबरें चला रही थी, उनके सेहत के बारे में या ये कि वो अडियाला जेल में नहीं थे, वो भी सारी खबरें गलत है। अल्हम्दुलिल्लाह खान साहब की सेहत ठीक है। हम गैर जिम्मेदाराना स्टेटमेंट नहीं देते, हमने वही फिगर दिया जिसकी डिटेल हमारे पास है। हमने ऑन रिकॉर्ड कहा है कि जो सैकड़ों लोग कह रहे हैं उनको हमने डिसोन किए हैं। चेयरमैन पीटीआई ने मीडिया से गुफ्तगू में यह भी कहा कि गोली जिस तरफ से भी चली काबिल मुज़म्मत है, मगर गोली चली क्यों, इसका जवाब पार्लियामान से लिया जाएगा। खान साहब को इसका कोई पता नहीं था कि 26 तारीख को क्या हुआ है। आज खान साहब को हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शुहदा के बारे में बताया, जो रेंजर के अहलकार शहीद हुए थे उनके बारे में भी बताया। खान साहब ने बहुत ज्यादा अफसोस का इजहार इस बात पे किया है। गोली जिस तरफ से भी चली, जिसने भी चलाई, जैसे भी चली, गोली की मुजम्मत है, इसमें कोई दो राय नहीं है। खान साहब का पैगाम यही है कि आप कौमी असम्बली की इजलास को रिक्विजिशन करो, जो बातें होगी वो पार्लियामान के अंदर आपने प्रोटेस्ट भी करना है, एहतजाज भी करना है, अपने सेनेट में भी इजलास रिक्विजिशन करना है, ईमानों में ये बात आपने उठानी है। तहरीक इंसाफ का 26 नवंबर के एहतजाज के दौरान फायरिंग के हवाले से ये मौक़िफ़ रहा है कि मुजाहिरीन पर फायरिंग की गई, मगर अब बैरिस्टर गौहर ये मान रहे हैं कि गोली जिस तरफ से भी चली हो काबिल मुज़म्मत है। इसी तरह तहरीक इंसाफ सैकड़ों मुजाहिरीन के जाँ बहक होने का क्लेम करती रही है और मुतज़ाद बयानात और फिगर्स सामने आते रहे हैं, लेकिन आज बैरिस्टर गौहर अपनी ही पार्टी बयानात से इनहराफ कर रहे हैं। इसी तरह गुज़िश्ता चंद दिनों से इमरान खान की सेहत और जेल से मुंतकिल करने के हवाले से खबरें गर्दिश करती रही हैं, लेकिन बैरिस्टर गौहर ने यह तस्दीक की है कि इमरान खान सेहतमंद भी हैं और उन्हें किसी और जेल मुंतकिल नहीं किया जा रहा। बैरिस्टर गौहर के इन दावों के बावजूद मगर हमारे ज़राए बैरिस्टर गौहर के इमरान खान से मंसूब बयान की तरदीद कर रहे हैं। ज़राए का यह कहना है कि इमरान खान ने आज ये कहा है कि एहतजाज वो होता है कि जो रजिस्टर होता है। संगजानी में एहतजाज क्या रजिस्टर होना था। ज़राए का यह भी कहना है कि इमरान खान ने बुशरा बीबी, अली अमीन गंडापुर और उमर यूब की तारीफ की है। इसी तरह ज़राए ये भी बता रहे हैं कि बैरिस्टर गौहर ने एतराफ़ किया कि पीटीआई की डील हो गई थी। 16-17 दिसंबर को इमरान खान रिहा होकर बाहर आ जाते, लेकिन ये सब नहीं माने। नाज़रीन, इसी नौयत का दावा JUIFA के हाफिज़ हमदुल्ला भी कर रहे हैं कि इमरान खान माफ़ी मांगते और बाहर जाने को तैयार नहीं हैं। बैरिस्टर गौहर और हमारे ज़राए में वाज़ेह तज़ाद मौजूद है। अगर इमरान खान पार्टी क़यादत की तारीफ़ कर रहे हैं तो फिर तहरीक इंसाफ अपनी ही क़यादत के खिलाफ वाइट पेपर इमरान खान को क्यों भेज रही है। बताया यह भी जा रहा है कि PTI रहनुमाओं ने बैरिस्टर गौहर, सलमान अकरम राजा समेत मरकजी क़यादत पर इल्ज़ामात लगाते हुए कहा है कि हमारे नाम FIRs में हैं, लेकिन बैरिस्टर गौहर हर बार बच निकलते हैं। बताया जा रहा है कि हलीम आदिल शेख ने कोर कमेटी मौक़िफ़ इख्तियार किया कि बताया जाए बैरिस्टर गौहर के पीर कौन है या उन्हें तावीज़ कौन देता है कि हम पर तो FIRs हो रही हैं लेकिन मरकजी क़यादत इससे आज़ाद है। इसी तरह शोएब शाहीन ने भी सवाल उठाया कि हमें बताया जाए तो हम भी वहाँ से तावीज़ ले लेते हैं। कोर कमेटी मेंबरान ने मरकजी कायदीन को कशीदगी का जिम्मेदार भी करार दिया और ये भी एतराज़ उठाया कि बैरिस्टर गौहर ना ग्राउंड पर थे और ना ही उन्होंने कायदाना सलाहियत या किरदार अदा किया। इसी तरह अली मोहम्मद खान की ऑडियो लीक में भी अली मोहम्मद संगजानी जाने की बजाय डी चौक जाने पर सवालात उठा रहे हैं। अली मोहम्मद खान ऑडियो में कहते पाए जा रहे हैं कि इमरान खान ने डी चौक जाने का कहा ही नहीं था, तो किसके कहने पर डी चौक गए। तहरीक इंसाफ सियासी पार्टी है, एहतजाज का ऐलान अलीमा खान की बजाय बैरिस्टर गौहर को करना चाहिए था। इमरान खान ने कहा था कि हमारी पार्टी में मौरूसियत की कोई जगह नहीं, तो फिर
علیمہ خان نے احتجاج کی کال کیوں دی؟ علی محمد خان آڈیو میں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمارا مقصد احتجاج کے ذریعے مذاکرات کرنا تھا اور احتجاج میں بشرا بی بی کی شمولیت کا بھی عمران خان کو علم نہیں تھا۔ پارٹی کے اندر سے مختلف آوازیں سامنے آ رہی ہیں، مرکزی قیادت پر سوالات اٹھتے چلے جا رہے ہیں اور پارٹی کے باہر وارنٹ گرفتاری اور نئے مقدموں میں سنگین الزامات کی طویل چارج شیٹ ہے۔ اسی حوالے سے بات کریں گے آج بھی پاکستان کے سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ صاحب سے۔ راجہ صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا۔ پچھلی ملاقات اور آج کی ملاقات کے درمیان بہت کچھ بدل چکا ہے، بلکہ آپ کی سیاسی جماعت کی حیت تبدیل ہو گئی ہے۔ آپ نے استعفیٰ دیا، پھر آپ ہی کی اصطلاح و زبان میں آپ نے اپنے استعفے پر اسٹے آرڈر بھی جاری کر دیا۔ کتنا علم تھا آج عمران خان کو کہ جماعت کے ایز آف رائٹ ناؤ حالات کیا ہیں؟ ظاہر ہے ان کو تو علم نہیں تھا واقعات کا، کیونکہ ان کو اخبارات بھی نہیں دیے گئے، ٹی وی بھی ان کو میسر نہیں تھا۔ تو آج جو گفتگو ہوئی مختلف جو وکلاء تھے ان سے جو ان کو معلومات ملیں وہی کچھ ان کو معلوم ہے۔ تو بہت زیادہ تفصیلات تو ابھی ان کو معلوم نہیں ہیں، لیکن ظاہر ہے جو شہداء ہیں، جو یہاں پہ نہتے شہریوں پہ گولی چلائی گئی، یہ اب میں سمجھتا ہوں واحد بات ہے جس پہ ہماری توجہ ہونی چاہیے کہ ریاست نے اپنے بچوں پر، اپنے شہریوں پر گولی چلائی ہے۔ وہ دارالحکومت آئے تھے ایک سیاسی حق مانگنے، آواز بلند کرنے، بنیادی حقوق کے مطابق، اور ان پہ گولی چلی ہے۔ تو ان کی تمام توجہ اسی بات پر آج مرکوز تھی۔ مگر سر اس سے جماعت کے اندر ایک گفتگو ہے، کوئی کنفیوژن نہیں ہے، بہت کچھ نہیں بدلا۔ اگر کچھ بدلا ہے تو وہ جو ریاست کی فسطائیت ہے اس کے حوالے سے مزید ایک چہرہ ہے ریاست کا وہ سامنے آیا ہے۔ نہتے شہریوں پر گولیاں برسائی گئی، ان کو شہید کیا گیا۔ جو دارالحکومت آئے تھے آئینی حقوق مانگنے، آئین کے مطابق آواز بلند کرنے، ان کو شہید کیا گیا۔ آج یہی بڑی بات تھی جو خان صاحب کے سامنے تھی، اور ان کو ظاہر ہے معلومات وہی حاصل ہیں جو ان کو آج بتائی گئیں۔ اس تمام عرصے میں ان کو اخبارات نہیں دیے گئے، ٹی وی ان کو میسر نہیں تھا۔ تو آج کی گفتگو میں جو کچھ ان کو بتایا گیا، ان کا رد عمل یہی تھا کہ یہ ریاست نے اپنے پاؤں پر کلہاڑی ماری ہے، ریاست نے اپنے آپ کو کمزور کیا ہے۔ کوئی ریاست اپنے عوام کے ساتھ یہ رویہ برپا کر کے عوام کی جو تائید ہے وہ نہیں رکھ سکتی۔ تو یہ بہت ہی افسوسناک صورتحال ہے جو پیدا ہوئی ہے، اور پارٹی کے اندر کیا گفتگو ہے وہ بہت غیر اہم چھوٹی سی بات ہے اس کے سر آپ نے اپنے استعفے پہ کے حوالے سے کیا کہا آج عمران خان کو، اور عمران خان نے آپ کے استعفے پہ آج کیا کہا؟ نہیں دیکھیے، ان کو کوئی تمام معلومات نہیں تھی، لیکن انہوں نے یہ کہا، ذکر ہوا، انہوں نے کہا کہ کوئی استعفیٰ اس وقت قبول نہیں ہوگا، کوئی تبدیلی نہیں ہوگی، آپ سب بڑے مقصد پر نظر رکھیں اور اس کے لیے کام کیجیے۔ اور سلمان صاحب، ڈی چوک اور سنجانی کے درمیان جماعت کہیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی ہے، عمران خان یا گروپ بندی کا شکار ہوگی۔ عمران خان نے آج تصدیق کی ہے کہ انہوں نے سنجانی کے لیے گو ہیڈ دی تھی۔ آپ بھی موجود تھے آج، سنا آپ نے؟ دیکھیں، انہوں نے یقیناً بیرسٹر گوہر سے یہ کہا تھا، لیکن آج انہوں نے یہ کہا کہ جب ڈی چوک آپ پہنچ گئے تو یہ ٹھیک تھا، کیونکہ جو احتجاج ہے وہ ایک ایسی جگہ ہونا چاہیے جہاں وہ رجسٹر ہو، جہاں اس کا کچھ اثر ہو۔ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا کہ اس احتجاج پر گولیاں برسائی جائیں۔ ہم پرامن تھے ہمارے لوگ، اور کوئی ہماری جانب سے تشدد نہیں ہوا۔ جہاں تک سنجانی کا تعلق ہے، انہوں نے یہ تو بالکل مانا کہ بیرسٹر گوہر سے ان کی یہ بات ہوئی تھی، اس کی تصدیق ہوئی، لیکن وہ کس پیرائے میں ہوئی تھی، کس تناظر میں ہوئی تھی، وہ ایک مختلف بات ہے۔ آج وہ بالکل اس بیانیے پہ کھڑے ہیں، اس موقف پہ کھڑے ہیں کہ جو کچھ اسلام آباد میں ہوا، ڈی چوک کے گرد و نواح میں ہوا، وہ پاکستان کی عوام پر ایک حملہ تھا۔ مگر سلمان صاحب، بشرا بی بی کی سخت زبان کے حوالے سے عمران خان سے آج آپ کی براہ راست اس ٹاپک پہ بات ہوئی ہے؟ کیونکہ یہ رپورٹ بھی ہوا جو جن القابات سے آپ سب کو نوازا گیا، اور جس سخت ترین زبان کا استعمال وہ پچھلے 2 ہفتے سے کر رہی ہیں۔ دیکھیں، میں پھر کہہ رہا ہوں، یہ ایسے معاملات ہیں جو بالکل ایک وقتی نوعیت کے تھے، جو اب ختم ہو چکے ہیں۔ ان کو زندہ رکھنا، ان پہ بہت زیادہ تبصرہ کرنا کوئی معنی نہیں رکھتا۔ یہ غیر اہم معاملات ہیں، مکمل طور پہ غیر اہم۔ اب معاملہ بالکل ہمارے سامنے واضح ہے، ہم متحد ہیں، جماعت متحد ہے کہ ہم نے اپنے شہیدوں کا خون رائگاں نہیں جانے دینا۔ اس ملک میں ہم نے آئین اور قانون کی سربلندی کے لیے متحد ہو کر کام کرنا ہے، اور ہر پاکستانی کو دعوت دینی ہے کہ آئین، قانون، بنیادی حقوق کے لیے کام کرے۔ یہ بہت ہی چھوٹی باتیں ہیں جن میں ہم الجھ رہے ہیں یا الجھنا چاہ رہے ہیں۔
مگر سر کیا گارنٹی ہے کہ کل کو پھر سے بغیرت اور بے شرم کے الفاظ آپ سب کے خلاف کور کمیٹی میں استعمال نہیں ہوں گے؟ دیکھیں، آپ کو اس بارے میں کوئی تشویش نہیں ہونی چاہیے، وہ ہمارا اندرونی معاملہ ہے اور وہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. ایک موقع کی بات ہوتی ہے، وہ بات ختم ہو گئی، تحلیل ہو گئی ہوا میں، وہ کوئی بڑا معاملہ نہیں ہے. سر ہمارے آج ذرائع نے ہمیں بتایا کہ عمران خان نے کہا کہ احتجاج تو وہ ہوتا ہے کہ جو رجسٹر ہوتا ہے، سنجانی کیا رجسٹر ہونا تھا، لیکن پھر اس کو وہ آفیشلی رپورٹ نہیں ہونا چاہ رہے تھے کہ ہو، لیکن یہ بات ضرور رپورٹ ہو رہی ہے کھل کے کہ انہوں نے خراج تحسین پیش کیا ہے، اپریشیٹ کیا ہے بشرا بی بی کو، چیف منسٹر گنڈاپور کو، عمر ایوب کو. سر یہ سارے بیانات بیرسٹر گوہر جو کہ چیئرمین ہیں ان کے بیانیے کو رد کرنے کے مترادف ہیں، کیونکہ انہوں نے ایک بڑا بیانیہ رکھا ہوا ہے کہ میں نے تو تمام معاملات طے کر لیے تھے، اسٹیبلشمنٹ سے بات طے ہو گئی تھی، 16/17 کو عمران خان نے باہر آ جانا تھا. آج تو خراج تحسین پیش کیا عمران خان نے بی بی عمر ایوب اور گنڈاپور صاحب کو، لیکن بیرسٹر گوہر آج بھی صحافیوں کو یہ بتا رہے تھے کہ 99% بات پکی ہو چکی تھی، لیکن یہ سب نہیں مانے. تو کیا سمجھا جائے کہ ان کا بیانیہ جو ہے وہ اس کو رد کر دیا گیا ہے؟ کس طرح اس کو آپ دیکھ رہے ہیں؟ نہیں، میرے سامنے تو ایسی کوئی بات نہیں کی بیرسٹر گوہر نے. دیکھیں، ان کے بالکل بیانیے کو رد نہیں کیا. یہ بالکل بات ہوئی کہ یہ بات بھی ہوئی تھی سنجانی والی، لیکن خان صاحب آج کے تناظر میں اب بات کر رہے ہیں، جو کچھ ہو چکا اس کو سامنے رکھ کر وہ بات کر رہے ہیں. اس وقت ایک مخصوص موقع تھا، مخصوص تناظر میں کوئی بات ان کی بیرسٹر گوہر سے ہوئی، لیکن وہ بات اب پھر میں کہتا ہوں ماضی کا حصہ بن گئی ہے. اس حوالے سے کوئی تفرقہ پارٹی میں نہیں ہے. جو اب ہو چکا ہے اس کے حوالے سے اب بات ہوگی. سو آج تو خراج تحسین پیش کر کے فار رائٹ ناؤ تو اس تفرقے کو ایک بینڈیڈ لگا دی ہوگی عمران خان نے، مگر جس طرح بیرسٹر گوہر نے، بیرسٹر سیف نے آ کر بتایا کہ سنجانی کا گو ہیڈ تھا، نہیں مانے یہ لوگ، اسی طرح بیرسٹر گوہر کہتے آئے ہیں کہ سب باتیں میں منوا چکا تھا، 99% ڈیل ہو چکی تھی، یہ نہیں مانے. لیکن سر the $1 million question is کہ آئندہ بشرا بی بی کا کیا رول ہوگا آپ کی جماعت کے اندر، کسی بھی تحریک کے اندر، سیاسی معاملات کے اندر، اس کا تعین کب ہوگا؟ دیکھیں، پھر یہ ایک ارتقائی عمل ہے، یہ آگے بڑھے گا. ہم سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی ایک جمہوری جماعت ہے، اس کے اندر بالکل آزادی خیال موجود ہے، آزادی رائے موجود ہے. اس جماعت میں مکالمہ ہوتا ہے اور ہر قسم کی رائے سامنے آتی ہے. کوئی ضروری نہیں ہے کہ ایک ہی بات ہو، ایک ہی کوئی یہ ریجیمنٹ نہیں ہے، یہ ایک سیاسی جماعت ہے. تو اس لیے اس میں کوئی تشویش کی بات نہیں ہونی چاہیے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آگے ہم بڑھیں گے اور اس پارٹی میں بالکل موروثیت تو نہیں ہوگی. ہم تمام لوگ پارٹی کے ممبران کے ہوتے ہوئے آپس میں گفتگو کریں گے. سر اگر ریجیمنٹڈ سیاسی ہے تو پھر بیرسٹر سیف کو اور بیرسٹر گوہر کو جب سنجانی کا کہہ دیا تھا اور بعد ازاں جب عمران خان کی خود ٹیلی فون پہ بات بھی چیف منسٹر گنڈاپور سے ہو گئی تھی تو تب تو اس سیاسی جماعت کو سنجانی تک محدود ہو جانا چاہیے تھا، لیکن the fact remains the shots were called by بشرا بی بی. سو آج وہ چیف منسٹر ہاؤس پشاور میں موجود ہیں، وہی قیام کر رہی ہیں، میٹنگز میں حصہ بھی لے رہی ہیں، تو کیوں نہ ان کو ڈی فیکٹو چیئرمین گردانا جائے؟ نہیں، کوئی پوسٹ نہیں ہے جی. ایک مخصوص واقعے کے حوالے سے کردار انہوں نے ادا کیا. خان صاحب نے ان کی بہت تعریف کی کہ وہ ثابت قدم رہیں اور آئیں، لیکن یہ کہنا کہ ان کی کوئی مستقل اب پوزیشن ہے پارٹی میں یا وہ پارٹی کو چلائیں گی، ایسا کچھ نہیں ہے. Is this your understanding یا یہ دو ٹوک آپ کو عمران خان نے آج کہا ہے؟ دیکھیے، میں نے عرض کیا مختصر ملاقات تھی آج، یہ بالکل ہماری انڈرسٹینڈنگ ہے اور یہ بشرا بی بی کا اپنا بھی موقف یہی ہے. اور سر علیمہ خان صاحبہ کو بھی 5 گھنٹے انتظار کرایا گیا، ملاقات نہیں ہونے دی، اس کے پیچھے کوئی خاص وجہ ہے؟ دیکھیے، یہ میں تو نہیں جواب دے سکتا، یہ ان کا حق تھا. فیملی کا جو دن ہوتا ہے یا مقدمے کے دوران فیملی کی جو موجودگی ہے وہ قانون کی روح سے، ہائی کورٹ کے آرڈر کی روح سے بالکل ان کا حق تھا، یقینی ہونی چاہیے. انہیں کیوں نہیں جانے دیا گیا اس کا جواب تو وہ دیں گے جنہوں نے ان کو روکا. اب کل پھر ایک مقدمے کی ہیئرنگ ہے اڈیالہ جیل میں، میں امید کرتا ہوں کہ بہنوں کو کل جانے دیا جائے گا. اور سر کیا سیکھا ہے آپ لوگوں نے اس احتجاج سے؟ روٹس کے حوالے سے، قافلے اور انتظامات کے حوالے سے، 0/0 انتظامات دیکھے، 0/0 پلاننگ دیکھی، روٹ سمجھ آ نہیں رہے تھے، پنجاب کی قیادت کی عدم شرکت ایسی ہائی لائٹ ہوئی سر کہ شاید اس کے جوابات آپ کو آج بھی جسٹیفیکیشن دینی پڑ رہی ہیں. خان صاحب نے اس حوالے سے کوئی اعتراض نہیں کیا؟ نہیں، ایسا نہیں ہے. دیکھیں، بالکل خان صاحب کو یہ بات بتائی گئی کہ پنجاب میں کیا عالم تھا، تمام شہروں کو بند کر دیا گیا تھا، موٹر وے، جی ٹی روڈ، تمام سڑکیں بند تھی. یہ ممکن ہی نہیں تھا
کہ کوئی بڑا قافلہ کسی بھی شہر سے، خاص طور سے جو وسطی پنجاب ہے، قصور ہوا، لاہور، گجرات، گجرانوالہ، لالہ موسیٰ، یہاں سے آگے آ سکتا ہے، وہ بالکل اس بات کو سمجھ گئے۔ ایسا نہیں ہے کہ لوگ آنا نہیں چاہتے تھے، چند لوگ گنے چنے جو ہیں وہ 35 گھنٹے گاڑی چلا کر 26 کی رات یا 27 کی صبح لاہور سے یا فیصل آباد سے اسلام آباد پہنچے، لیکن وہ جو قافلہ لے کے آنا چاہتے تھے ایسا نہیں ہوا۔ 10 20 30 لوگ اگر پہنچ بھی گئے تو اس سے آپ پنجاب کے جو دیگر ہمارے رہنما ہیں، ایم پی اے، ایم این اے، ٹکٹ ہولڈر، جنہوں نے بدترین پستائیت کا سامنا کیا ہے اور پارٹی کے ساتھ کھڑے رہے ہیں، جن کے گھر توڑے گئے ہیں، بچوں کو مارا پیٹا گیا ہے، ان کے خلاف آپ کوئی مقدمہ قائم نہیں کر سکتے۔ یہ ایک ایسی صورتحال تھی جس میں نکلنا ناممکن تھا، اور اسی لیے پنجاب کی قیادت نہیں نکل سکی۔ ہم سب کو کہا گیا تھا کہ اپنے اپنے حلقوں میں جائیں اور 24 تاریخ کو اپنے حلقوں سے نکلیں۔ ہم سب نے کوشش کی نکلنے کی، لیکن وہ ممکن نہیں تھا۔ ایسی بدترین فسطائیت تھی، لاک ڈاؤن تھا، شہروں کو پنجرہ بنا دیا گیا تھا۔ یہ تمام بات میں سمجھتا ہوں اب بالکل وضاحت سے سامنے آ چکی ہے، اور خان صاحب بالکل اس بات کو سمجھتے ہیں۔ سر مگر آپ لوگوں کے جو قریبی لوگ ہیں، آپ سب لیڈرشپ ہے، اس کو تو بشرا بی بی کی اپنی بہن کہہ رہی ہیں کہ ان پہ اعتبار نہیں کیا جا سکتا، یہ کانفیڈنس رکھنے والے لوگ نہیں ہیں، یہ کمپرومائزڈ ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں جب پی ٹی آئی قیادت کے خلاف وائٹ پیپر بننے کی، لکھنے کی، تحریر ہونے کی خبریں گردش میں، آپ سیکرٹری جنرل ہیں ابھی بھی جماعت کے، کون تیار کر رہا ہے وائٹ پیپر؟ کوئی نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بالکل یہ کوئی افواہ، کوئی ایسا وائٹ پیپر نہیں بن رہا، یہ بالکل افواہ ہے جس کا مقصد اصل معاملے سے توجہ کو ہٹانا ہے۔ اصل معاملہ وہی ہے کہ ریاست نے اپنے شہریوں کو شہید کیا آئینی حقوق مانگنے کی سزا کے طور پہ۔ سر آپ لوگ تو ابھی بھی جوڈیشل کمیشن میں معاملے کا حل ڈھونڈ رہے ہیں، مگر دوسری طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک اور 9 مئی کے بعد دوسرے 9 مئی کی چارج شیٹ آپ کے خلاف تیار کر لی گئی ہے، اوریجنل 9 مئی نہ اگلا جا رہا ہے نہ نگلا جا رہا ہے۔ سر اب جو حالات ہیں، کیسے سامنا کریں گے ان حالات کا؟ دیکھیں، جیسے پہلے کیا تھا یہ بے وقوفی ہوگی نا۔ آج خان صاحب نے بار بار کہا کہ عوام کی رائے کو جب آپ سلب کرتے ہیں تو پھر وہی ہوتا ہے جو 1971 میں ہوا، خدا را یہ نہ کیجیے۔ 9 مئی کے حوالے سے بھی یہی کیا گیا کہ ایک معاملے کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا گیا، ہم کہتے ہیں فالس فلیگ تھا، اس کی انکوائری آج تک نہیں ہوئی۔ یہ جو معاملہ ہوا اس کی انکوائری بھی ہم بالکل تقاضا کرتے رہیں گے کہ ہو، نہیں ہوتی تو وہ اپنی جگہ بات ہے، لیکن ہمارا تقاضا ہر سطح پہ، پارلیمان کے اندر، پارلیمان سے باہر، یہی ہوگا کہ اس کی ایک شفاف انکوائری ہو کہ نہتے لوگوں پر کیوں گولیاں چلی۔ کسی ایک پولیس والے پر، رینجر پر گولی نہیں چلی۔ جو 4 لوگ رینجرز کے شہید ہوئے وہ ایک گاڑی کا حادثہ تھا جس میں یہ ہوا، کوئی یہ ارادتاً ایسی بات نہیں تھی کہ اسلام آباد میں کوئی تشدد ہونا ہے۔ ہم بالکل نہتے پرامن طریقے سے اسلام آباد آئے تھے ہمارے لوگ۔ مگر سر آج ڈی پی او اٹک نے بڑی طویل پریس کانفرنس کی ہے اور ثبوت فراہم کیے ہیں، چاہے وہ ٹیئر گیس کے شیلز ہوں جو برازیل سے امپورٹڈ تھے، یا آپ لوگوں کی بلٹ پروف ویسٹ ہوں، لیول آف پریپیئرڈنس کو ہائی لائٹ کیا، آپ کی وائرلیس انٹرسیپشن ہو اس کی فوٹیجز دکھائیں، گاڑیوں کی ٹرنکس اور ڈکیوں کے اندر جو سامان پیک ہوا تھا وہ دکھایا، ماسٹر مائنڈ بیٹرز بھی بتایا، اور ساتھ یہ بھی بتایا کہ 8% کے قریب ایسے لوگ تھے جو مکمل جو ہے آپ کا عسکری ونگ قرار دیا جا سکتا ہے انہیں، آپ پیٹرنیج میں جن کو آپ پروفیشنل ٹرینڈ عسکری ونگ انڈیویجولز کو آپ لوگ اسلام آباد میں رہے۔ دس از اے لاٹ آف ڈیمنگ ایویڈنس اگینسٹ یور پارٹی۔ یو ڈو انڈرسٹینڈ تھنگز آر گونا گیٹ ڈیفیکلٹ، مور ڈیفیکلٹ فرام ہیئر آن۔ میرے علم میں ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں ایسے کسی انتظام کی کوئی خبر نہیں رکھتا، اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ ایک شفاف جوڈیشل انکوائری کرا لیجئے اور جو بھی واقعات حالات ہیں ان کو سامنے لائیے شہادت اور ٹھوس ثبوت کی بنیاد پر، اور معاملے کو عوام کو دیکھنے دیجئے۔ میں ایسی کسی بات کا کوئی علم نہیں رکھتا۔ بہت بہت شکریہ۔ ہمارے ساتھ سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ صاحب موجود تھے، آپ نے گفتگو سنی۔ ناظرین، آج پہلی دفعہ ملاقات ہوئی ہے عمران خان سے آفیشلی، اور جو خبریں ابھی موصول ہو رہی ہیں وہ بشرا بی بی کے کمپرومائزڈ ہونے کی ہو رہی ہیں۔ عمران خان جو ہدایات کرتے ہیں پارٹی کی جانب سے اس پر پوری طرح عمل نہیں کیا جاتا، یہی ایک سینٹیمنٹ ہے جو جماعت کے اندر پایا جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بشرا بی بی کو میدان میں آنا پڑا۔ فائنل احتجاج کی کال بشرا بی بی نے عمران خان کی ہدایات پر عمل کیا۔ یہ بشرا بی بی کی بہن مریم بٹو نے گارڈین سے بات کرتے ہوئے انکشاف کیا ہے کہ عمران خان کے ہی آرڈرز پہ اور بات کے اوپر بشرا بی بی نے عمل کرتے ہوئے ڈی چوک کا
کا انتخاب کیا تھا۔ عمران خان کے قریبی ساتھیوں کے کردار کے حوالے سے بھی مریم بٹو نے بات کی ہے، ساتھیوں کے کردار کو مشکوک قرار دیا ہے، اور مریم بٹو کا یہ کہنا ہے کہ جو بہن ہے، قریب ترین ہے بشرا بی بی کی، کہ لگتا یہ ہے کہ انہیں صرف اپنے مفادات عزیز ہیں اور وہ اپنے فائدے کے لیے دونوں طرف کھیل رہے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اسلام آباد میں احتجاج کے دوران بشرا بی بی پر دباؤ ڈالا گیا کہ وہ آگے نہ جائیں، جبکہ بشرا بی بی کی ترجمان مشال یوسفزئی نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ عمران خان پارٹی کی عادت سے سخت مایوس ہیں کیونکہ ان کی ہدایات عوام تک نہیں پہنچائی جا رہی۔ دیر آر ویلز ود ان ویلز، اور باقاعدہ طور پر ایک گروپ بندی جماعت کے اندر دکھائی دے رہی ہے۔ ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد حاضر ہوں گے۔ اسٹے ود اس۔ معروف صحافی اور تجزیہ نگار سہیل وڑائچ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سہیل صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا۔ سہیل صاحب، اس میں کوئی شک نہیں کہ ریاست کو اپنی رٹ قائم کرنی ہے، مگر ساتھ ہی یہ بھی اہم ہے کہ اس رٹ کے قیام میں کم سے کم جانی نقصان ہونا چاہیے۔ کیا آپ کو یہ لگتا ہے کہ 26 نومبر کو رٹ قائم کی گئی؟ میرا خیال ہے کوئی آپشن بھی نہیں تھی نا۔ اگر فرض کریں وہاں دھرنا بیٹھ جاتا اور پتہ نہیں کتنے دن بیٹھتا، تو آپ دیکھیں کہ اس سے ایک دن پہلے سٹاک مارکیٹ کہاں تھی اور اگلے دن 35-37 ہزار ایک دن میں گر گئی جب مارچ جو ہے وہ اسلام آباد میں داخل ہوا۔ تو ظاہر ہے ریاست جو ہے وہ ان جذبات سے تو خالی ہوتی ہے جس طرح کے ہم جذبات رکھتے ہیں۔ ہمارے خیال میں تو یہ ہے نا کہ بھئی ایک بھی بندہ مرنا پوری انسانیت کی موت ہے، لیکن ریاستیں تو اس طرح نہیں سوچتی۔ ریاستیں تو یہ سوچتی ہیں کہ بھئی ہم نے رٹ کیسے قائم کرنی ہے، اور انہوں نے آپ کو پتہ ہے کہ چند گھنٹوں میں، کیا شاید منٹوں میں ہی انہوں نے رٹ قائم کر دی۔ تو یہ رٹ جس قیمت پہ قائم ہوئی ہے وہ بھی قابل قبول ہے؟ نہیں، ہم تو آئیڈیلسٹ لوگ ہیں نا، ہم تو آئیڈیلسٹ لوگ ہیں۔ ہم تو کہتے ہیں کہ ایک بھی بندے کا خون نہیں بہنا چاہیے، لیکن ریاستیں تو آئیڈیلسٹ نہیں ہوتی، وہ تو پریگمیٹسٹ ہوتی ہیں۔ تو میں تو جس دن یہ لانگ مارچ ہوا، میں تو اس دن سے کہہ رہا ہوں کہ کچھ تو خون ہوگا، بلڈ شیڈ ہوگا، اور اس کا نتیجہ جو ہے وہ کوئی خیر سے نہیں نکلے گا، اور وہی ہوا۔ یہ تو پہلے سے توقع کی جا رہی تھی کہ جب وہ چلے ہیں خیبر پختونخوا سے جن ارادوں کے ساتھ وہ لے کے کرینے اور تو اس وقت سے ہی لگ رہا تھا کہ بھئی کس کا انجام کیا ہوگا۔ تو وڑائچ صاحب، فریق اول اور فریق دوئم میں سے کس کو زیادہ مورد الزام ٹھہرانا درست ہے آج؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ دونوں ہی فریقوں کی ضد اور انا جو ہے اس نے ہمیں یہاں تک پہنچایا ہے۔ میں تو 2 سال سے، وہ کہتے ہیں پنجابی میں، پٹ کے کہہ رہا ہوں کہ لڑائی، آپس میں تناؤ کا انجام بالآخر لڑائی ہوگا، اور لڑائی میں خون بہتا ہے، ادھر بھی بہے گا ادھر بھی بہے گا، اور اس سے کچھ نکلے گا نہیں۔ پھر بالآخر ایک دن ٹیبل پہ بیٹھنا پڑے گا، مذاکرات کرنے پڑیں گے، تو جتنی جلدی ہو جائے اتنا اچھا ہے۔ سہیل صاحب، تحریک انصاف پہلے ہی 9 مئی کے سٹگمے سے باہر نہیں نکل پا رہی، اور اب 24 نومبر کا اور 26 نومبر کا واقعہ جو ہے وہ ایک نئی 9 مئی کی چارج شیٹ ہے۔ غلطی پہ غلطی دہرائی جا رہی ہے، یا آپ کو لگ رہا ہے کہ ریاست جو ہے وہ بالکل لچک دکھانے کے موڈ میں نہیں ہے ابھی؟ دیکھیں نا، 2 رویے ہیں۔ ریاستیں جو ہوتی ہیں وہ تو ظاہر ہے بے لچک ہوتی ہیں، کیونکہ وہ اگر لچک دکھائیں تو یہ ان کے خمیر کے خلاف ہے۔ ہمیشہ اہل سیاست جو ہوتے ہیں وہ زیادہ ان سے دانش کی اور زیادہ لچک کی توقع کی جاتی ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ طاقت سے طاقت کی لڑائی نہیں ہوتی۔ اب کیونکہ فوج کے پاس یا مقتدرہ سے کون لڑ سکتا ہے، اور کون لڑ کے جیت سکا ہے؟ آج تک کوئی پاکستان میں تو نہیں جیت سکا۔ اگر مشرقی پاکستان میں فوج سے کوئی اوور پاور کیا ہے تو اس کی وجہ یہ تھی کہ وہاں فوج تھوڑی تھی اور دستے نہیں جا سکتے تھے، ٹینک نہیں جا سکتے تھے، 1000 میل جو تھا وہ دور تھا۔ تو کبھی بھی عوام اور فوج کی لڑائی جو ہے، اس میں تو جب تک کہ فوج کے اندر کوئی ڈویژن نہ ہو کبھی عوام جیت نہیں سکتے۔ تو نہ اہل سیاست کا یہ کام ہے کہ فوج سے لڑیں، اور پھر پی ٹی آئی کا تو فوج سے نہ فارن پالیسی کا تضاد ہے، نہ معاشی پالیسی کا تضاد ہے، نہ فارن افیئرز کا تضاد ہے۔ کوئی بھی فلاسفی میں کہاں ان کے تضاد ہے وہ مجھے بتا دیں۔
اگر تو کوئی تضاد ہوتا، مثلا کمیونسٹ لڑ رہے تھے جب فوج سے، تو سمجھ آتی تھی کہ بھئی وہ سوشلزم لانا چاہتے ہیں، یہ کیپٹلزم کے حامی ہیں. جب بھٹو والے تھے تو اس وقت لگتا تھا کہ بھئی بھٹو ایک ساورن لیڈر بننا چاہتا تھا، فوج بننے نہیں دیتی تھی. نواز شریف بھی تھا کہ جی میرے اختیارات لے لیے ہیں. تو یہاں تو یہ مسئلہ ہی نہیں تھا. یہاں تو سوائے ذاتوں کی لڑائی کے اور ایگو کی لڑائی کے مجھے بتائیں کون سا اصولی مسئلہ ہے؟ سر، جس انداز میں پولیس پریس کانفرنس کر رہی ہے، اس سے تو یہ واضح ہوتا جا رہا ہے کہ ریاست تحریک انصاف کو ایک سیاسی جماعت کے طور پر نہیں، بلکہ اب شاید جو ہے وہ آؤٹ اینڈ آؤٹ تحریک طالبان پاکستان کی طریقے سے دیکھ رہی ہے. چاہے آپ شہباز شریف صاحب کے الفاظ دیکھیے، پاکستان کے دشمن کہہ کے مخاطب کیا، ان کا خاتمہ، جسٹ دا چوائس آف ورڈز. اس سے کیا یہ کہنا غلط ہوگا کہ پے در پے جو پریس کانفرنسیں ہو رہی ہیں بیک ٹو بیک، اس سے یہی نتیجہ بخس کر رہا ہے کہ اب یہ سیاسی جماعت نہیں ہے، اب یہ ٹی ٹی پی کی نظر سے اسے دیکھا جا رہا ہے؟ میری ذاتی رائے تو یہ ہے کہ یہ سوچ غلط ہے. اگرچہ پی ٹی آئی کے بھی بہت سے اقدامات غلط ہیں، لیکن دو غلطیاں مل کے کبھی صحیح نہیں ہوتی. تو مجھے دونوں کو غلط کہنے دیں. یہ رویہ بھی ٹھیک نہیں ہے کہ ہم عمران کو مار مار کے ناک کی لکیریں نکلوائیں گے، اور عمران کا بھی یہ رویہ ٹھیک نہیں ہے کہ میں طاقت کے زور پہ سب کچھ منوا لوں گا اور میں اسلام آباد کو سیج کر لوں گا اور میں فلاں کو نہیں رہنے دوں گا اور نہ میں سیاست ڈائلاگ کروں گا. تو یہ بھی سیاستدان والا رویہ نہیں ہے. اور دوسری طرف شہباز شریف صاحب اگر تو سیاسی بیان نہیں دے رہے، سیاسی بیانات میں تو اس طرح کی باتیں آ جاتی ہیں، لیکن اگر وہ واقعی کوئی اس طرح کا، اگر پی ٹی آئی کو بین کرنے کی بات ہو یا گورنر راج لگانے کی بات ہو، تو میں ذاتی طور پر تو بالکل اس کے خلاف ہوں. مگر سر، گوہر خان صاحب تو آج یہ دعویٰ کر رہے تھے رپورٹرز کو کہ ڈیل ہو گئی تھی، خان نے 16-17 کو باہر آ جانا تھا. آپ کو نہیں لگتا کہ بشرا بی بی کو احتجاجی مارچ کی سربراہی دینی ہی نہیں چاہیے تھی سرے سے؟ ان کی وجہ سے یہ مزید کنفیوژن پیدا ہوئی ہے، یا صحیح فیصلہ تھا؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ دیکھیں دونوں فریق جو ہے نا، مقتدرہ اور عمران خان، دونوں چاہتے ہیں پوزیشن آف اسٹرینگتھ سے ڈیل کرنا. خان کا خیال تھا یا بشرا بی بی کا خیال تھا کہ یہ مارچ کامیاب ہوگا یا مارچ بیٹھا ہوگا تو ہم پوزیشن آف اسٹرینگتھ سے ڈیل کریں گے. مقتدرہ کا خیال تھا کہ یہ مارچ ناکام بنا کے ہم پوزیشن آف اسٹرینگتھ سے ڈیل کریں گے. تو میرا خیال ہے کہ کوئی وہ سیریس ایفرٹ یہ نہیں تھی، کیونکہ دیکھیں مقتدرہ چاہتی کیا ہے. مقتدرہ کا صرف ایک ہی ایجنڈا ہے کہ ہم جس معاشی استحکام کی طرف جانا چاہتے ہیں آپ اس میں گڑبڑ نہ کریں. اس کا مطلب کیا ہوا سادہ الفاظ میں کہ آپ چپ کر کے بیٹھ جائیں بنی گالہ میں اور اس پارلیمنٹ کو کام کرنے دیں، موجودہ سیٹ اپ کو مان لیں. عمران خان ظاہر ہے ان کے تینوں مطالبات دیکھ لیں، وہ تو یہ سسٹم ہی سارا گرانا چاہتے ہیں. وہ کہتے ہیں میرا مینڈیٹ واپس کرو، یعنی یہ حکومت ختم کرو. وہ کہتے ہیں 26ویں آئینی ترمیم ختم کرو، یعنی وہی عدلیہ لاؤ جو میرے حق میں فیصلے کر رہی تھی. اور تیسرا بھی کوئی ان کا اسی طرح کی ڈیمانڈ ہے. تو یہ تو ظاہر ہے کوئی اپنی تباہی پہ، کوئی اپنے گلے پہ خود تو چھری نہیں پھیرتا جب تک خودکشی نہ کرنی ہو. تو یہ ڈیمانڈز بھی بڑی غیر حقیقی ہیں. تو اور دوسری طرف وہ شاید مقتدرہ یہ چاہتی ہے، وہ تو شاید لیڈر آف دی اپوزیشن بھی بنا دے خان صاحب کو، دھاندلی کمیشن بھی بنا دے، لیکن خان صاحب جتنی دیر پوزیشن آف اسٹرینگتھ سے نیچے نہیں آئیں گے اور جتنی دیر لچک نہیں دکھائیں گے اتنی دیر تو ظاہر ہے آگے نہیں بڑھا جا سکتا. انہیں موجودہ سیٹ اپ کو مان لیں تو میرا خیال ہے کل وہ رہا ہو جائیں گے. سر، مگر انسداد دہشت گردی عدالت نے تو تحریک انصاف کے 97 ملزمان کے ناقابل وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہیں. تو یہ احتجاج کے حوالے سے پہلا مقدمہ ہے. تمام لیڈرشپ کے نام جو ہیں اس میں شامل ہیں. اب آپ عمران خان کو جیل سے نکالنے کی بات کر رہے ہیں کہ کل ہی یہ ہو جائے گا، لیکن اب تو یہ سارے جیل جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں الٹا. دیکھیں بی بی، بات یہ ہے کہ رویہ کون سا اپنانا ہے، سلو والا یا لڑائی والا. اگر لڑائی والا اپنائیں گے تو ظاہر ریاست سے لڑائی ہے، وہ بھی آخری حد تک جائیں گے. آپ بھی آخری حد تک جا رہے ہیں. آپ نے بھی سارے ناکے توڑے، آپ نے بھی رینجرز پہ اوپر گاڑی چڑھائی، آپ نے بھی سب کچھ کیا نا. تو وہ پھر جب وہ ریئیکٹ کرتے ہیں تو پھر ہمیں تو یہی افسوس ہوتا ہے نا کہ دونوں غلطی پر ہے. تو میں تو یہی کہتا ہوں کہ بھائی راستہ، درمیانی راستہ، صلح کا راستہ، مصالحت کا راستہ، وہی ملک کو آگے لے کے جا سکتا ہے.
बैरिस्टर गोहर कह रहे हैं कि डी चौक आना मकसद नहीं था और ना ही लीडर्स को ये कहा गया था सब डी चौक पहुंचो, तो फिर ये अहकामात बुशरा बीबी दे रही थी अभी तक, जो आपके अभी तक सर इतना कुछ हो गया है पिछले चंद दिनों के अंदर और यही अखज़ कर रहे हैं, मगर आज फिर भी इमरान खान साहब ने उन्हें खराज तहसीन पेश की है। बावजूद इसके कि क्या लोगों के गिले शिकवे हैं, जमात के अंदर क्या रिजेंटमेंट है, उनकी क्या टोन, वॉइस और अल्फाज हैं और जिन अलकाबात से वो लीडरशिप को से मुखातिब हो रही हैं, सियासी लीडरशिप बुशरा बीबी से अपने आप को डिस्टेंस करना चाह रही है, लेकिन शायद ये हो ना पाए आने वाले दिनों में। देखिए, हम माने या ना माने, पीटीआई में सिर्फ एक ही लीडर है, उसका नाम इमरान खान है। ये बाकी सब उसी से ताकत लेते हैं, उसी से रोशनी लेते हैं। ये इमरान खान आज पीटीआई छोड़ के कल अकेला खड़ा हो जाए, सारी पीटीआई वहीं जमा हो जाएगी। दूसरी बात यह है कि इमरान खान के लिए सबसे अहम इस वक्त मुल्क में सिर्फ एक ही शख्सियत है जिसका नाम बुशरा बीबी है। कोई उसको मानता है, माने नहीं मानता, इमरान ने उसको माना हुआ है, तो इसलिए वही सबसे सुप्रीम है। आपने नवाज शरीफ साहब की किताब लिखी थी, सोहेल वड़ायत साहब, अब उन पर मुश्किल वक्त को किताबी मैंने तो बड़ी गलतियां की हैं चले, मगर उनके ऊपर जो मुश्किल वक्त था उसको किताबी शक्ल आपने दी, तहरीर किया। अभी कितना मुश्किल वक्त है इमरान खान पे बनिस्बत जो नवाज शरीफ साहब पे गुजरी थी? नहीं, देखें, उस वक्त मार्शल लॉ था, ठीक है, लेकिन नवाज शरीफ के अंदर लचक थी, बेनज़ीर भुट्टो के अंदर लचक थी। चुनांचे वो मुश्किल वक्त में लचक दिखाते थे और लचक दिखा के वो अच्छे वक्त का इंतज़ार करते थे और उन्हें अच्छा वक्त मिल जाता था। फिर तो मैं तो शुरू से 2 साल से यही कह रहा हूँ कि भाई मुश्किल वक्त आते हैं, उनसे निकलना होता है। आप मोस्ट पॉपुलर हैं और ताकत के ऐवान से सिर्फ आपको आपकी इस लचक ना होने ने रोका हुआ है। जिस दिन आप लचक दिखा देंगे, इक़्तिदार के रास्ते भी आपके खुल जाएंगे और मुल्क के हालात भी ठीक हो जाएंगे। लेकिन अगर रियासत से फ़र्ज़ करें मैं भी हथियार बंद हो के बहुत बड़ा मैं का बना लूँ दस्ता भी, जैसे कि तालिबान ने बनाया, जैसे और बहुत सारे लोगों ने बनाया, लेकिन वो मुनज़्ज़म फ़ौज जो है उसका मुकाबला करना बड़ा मुश्किल होता है। और हमारे यहाँ पाकिस्तान में तो ये बहुत और भी मुश्किल है, क्योंकि ये एक सिक्योरिटी स्टेट है, ये एक जहाँ पे पॉलिटिशियंस का स्टेक बड़ा कम है। आपने देखा कि जुडिशरी का स्टेक बड़ा था, वो उन्होंने दोबारा कम कर दिया। तो यहाँ कुछ तल्ख़ हकीकतें हैं जो शायद हमें पसंद भी ना हो, लेकिन उन तल्ख़ हकीकतों का इदराक किए बग़ैर आप यहाँ कामयाब नहीं हो सकते। मगर सर हमने देखा तो नहीं है, लेकिन पढ़ा ज़रूर है 47 से लेकर अब तक वड़ायत साहब, जब भी कोई बड़ा तनाज़े हुआ है, सानहा हुआ है, या फिर किसी भी किस्म की कोई अफरा तफरी हुई है, मौलाना शाह अहमद नूरानी हो, मुफ्ती महमूद हो, काजी हुसैन अहमद हो, नवाबज़ादा नसरुल्लाह खान जैसे लोगों ने हमेशा मसले को हल करने की कोशिश की। देयर प्रेजेंस वाज लार्जर देन लाइफ। मुझे आज ऐसा कोई शख्स नज़र आ नहीं रहा सर, द एल्डर्स ऑफ पॉलिटिक्स सो टू से। कहाँ हैं, कौन है? नहीं, देखें, गुजारिश यह है कि मुझे तो नवाबज़ादा नसरुल्लाह साहब और शाह अहमद नूरानी साहब के साथ बहुत वक्त गुजारने का मौका मिला है। नवाबज़ादा नसरुल्लाह खान ने कभी फ़ौज से लड़ाई नहीं की। आप उनकी पूरा कैरियर देख लें कि वो कभी भी फ़ौज से मुतसादम नहीं हुए। मौलाना शाह अहमद नूरानी से मैं बार बार सुनता था, उस वक़्त तालिबान का अरूज था, उस वक़्त बड़ी एंटी अमेरिकनिज़म थी। वो जब भी मुझे मिलते थे कहते थे कि जहाँ भी फ़ौज से अवाम की लड़ाई हुई है वो मुल्क नहीं बचा। वो मुझे कहते थे कि लीबिया, मिस्र और शाम, यहाँ देखना बड़ी तबाही आएगी, और वैसे ही हुआ। कभी भी ये अपनी ही फ़ौज के साथ जब आप लड़ते हैं तो उससे आपको भी कुछ नहीं मिलता और फ़ौज का भी नुकसान होता है और अल्टीमेटली मुल्क का नुकसान होता है। ऐसी सूरत हाल में जब तहरीक इंसाफ बार बार ये कह रही है कि एक जुडिशल कमीशन बना लिया जाए कि दूध का दूध पानी का पानी हो जाए, लेकिन इससे हट के आप देख रहे हैं कि करोड़ों रुपए महंगे तरीन एडवर्टिजमेंट्स के ऊपर जो ज़रूर लगाए जा रहे हैं, कि इससे बयानिया जो है बना सकेगी हुकूमत? मैंने तो तजवीज़ किया है बैरिस्टर गौहर अली की सरबराही में कमीशन बनाया जाए और इंटेलिजेंस जो अदारे हैं वो उसके मेंबर बनाए जाएं,
छोड़ें आप किसी जज को या किसी को, बैरिस्टर गौहर अली तो पीटीआई के चेयरमैन है ना, इमरान खान के फेवरेट है ना, उन्होंने चेयरमैन बनाया ना, उनको इसका चेयरमैन बना दें, वो दूध का पानी कर दें। ये कबूल होगा हुकूमत को? भाई अगर वो सच्चे हैं तो कबूल करना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया। सोहेल वड़ायत साहब हमारे साथ मौजूद थे। आपने गुफ्तगू सुनी, वक्फे के बाद हाजिर हूं। तहरीक इंसाफ की तरफ से एहतजाजी सियासत और रियासत पाकिस्तान की जानिब से इस सियासत को रोकने में सबसे बड़ी कैजुअल्टी मालूमात तक रसाई के उस हक को हो रही है कि जो इस मुल्क में बसने वाले करोड़ों शहरियों को आईन पाकिस्तान देता है। आईन पाकिस्तान का आर्टिकल 19 से यह हक देता है कुछ मुनासिब पाबंदियों और जवाबित के तहत, लेकिन गुज़िश्ता तकरीबन 3 साल से देखा जा रहा है कि हुकूमत अपने ही शहरियों को मालूमात तक रसाई के रस्ते में रुकावटें डाल रही है। पहले पहल इंटरनेट की बंदिश की गई और इसके बाद फायरवॉल के ट्रायल किए गए, फायरवॉल को एक्टिव कर दिया गया और साथ ही वीपीएन पर भी पाबंदी आयद कर दी गई। गुज़िश्ता हफ्ते भी ऐसा ही हुआ, कल तक और आज भी इंटरनेट बंद कर दिया गया, लेकिन वजीर बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी शज़ा फातिमा का यह दावा है कि हुकूमत ने ब्रॉडबैंड इंटरनेट बंद किया, ना इसकी रफ्तार सुस्त की और ना ही डेटा इंटरनेट बंद किया गया। डेटा इंटरनेट भी 100% चल रहा है। उनका यह दावा है कि मैं भी इस्लामाबाद में ही रहती हूँ। वफाकी वजीर जो कुछ कह रही हैं कम अज कम वो सच नहीं है, क्योंकि इंटरनेट बहुत सुस्त रवि से चल रहा है कि जिससे अरबों रुपए का नुकसान हो रहा है। पाकिस्तान सॉफ्टवेयर हाउस एसोसिएशन के चेयरमैन सज्जाद मुस्तफा सैयद का यह कहना है कि वीपीएन की रजिस्ट्रेशन के मामले पर 30 लाख फ्रीलांसर्स मुतासिर होंगे। ये वो लोग हैं कि जो $100 से $200 कमाते हैं। अब इन्हें काम मिलेगा तो वो कहेंगे कि 8 घंटे इंतजार कर लीजिए, पीटीए हमें इजाजत देगी तो हम आगे काम कर लेंगे। ऐसे हालात में तो कोई भी कंपनी उन्हें काम ही नहीं देगी, यानी कि फ्रीलांसर्स इंटरनेट की सुस्त रवि और पाबंदियों की वजह से मुतासिर हो रहे हैं। सहाफी कासिम अब्बासी की खबर के मुताबिक इंटरनेट शटडाउन से 2023 में पाकिस्तान की इक्तिसादियात को 65 अरब रुपए का नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा। इंटरनेट की बंदिश से 8 करोड़ 30 लाख पाकिस्तानी मुतासिर हुए, जबकि इंटरनेट बंदिश का मजमूई दौरानिया 259 घंटे रहा। नाजरीन, इस ग्लोबल विलेज में हमारी इकोनॉमी का एक बड़ा हिस्सा डिजिटल दुनिया से जुड़ा है और जब डिजिटल सर्विसेज मुअत्तल हो जाती हैं तो इंडस्ट्री में कोराम मच जाता है। ताज्जुब और हैरानी तो इस बात की है कि दुनिया के मोस्ट वैल्यूएबल एसेट्स पे अगर नजर दौड़ाई जाए तो इस वक्त गोल्ड 175 खरब डॉलर के साथ सरे फहरिस्त है। इसके बाद एनविडिया 36 खरब डॉलर, एप्पल 34 खरब डॉलर, माइक्रोसॉफ्ट 31 खरब डॉलर, अमेजॉन 22 खरब डॉलर, अल्फाबेट 22 खरब डॉलर, बिटकॉइन 18 खरब डॉलर, अरामको 18 खरब डॉलर, चांदी 17 खरब डॉलर और मेटा 15 खरब डॉलर की वैल्यू रखते हैं। अब अंदाजा खुद लगा लीजिए कि दुनिया के बड़े असासों की फहरिस्त में 10 में से 7 असासे बराह रास्त डिजिटल और टेक्नोलॉजी सेक्टर से ताल्लुक रखते हैं। हत्ता कि तेल के सबसे बड़े प्रोड्यूसर अरामको और चांदी जैसी धात से भी ज्यादा वैल्यू डिजिटल असासों की है। दूसरी तरफ पाकिस्तान है कि जो अभी तक अपना निज़ाम गवर्नेंस और को डिजिटलाइज नहीं कर पा रहा। शायद ये कहना भी बेजाना होगा कि हमें अपनी सिमत का अभी तक इदराक ही नहीं हो पा रहा। हमारी आईटी मिनिस्टर मोहतरमा शज़ा फातिमा ख्वाजा एक तरफ तो ये दावा करती हैं कि पाकिस्तान एक कैशलेस इकोनॉमी बनने की तरफ गामजन है, तो दूसरी तरफ डिजिटलाइजेशन के अमल में कलीदी फैक्टर यानी कि इंटरनेट की बंदिश और महदूद वसाइल को लेकर मुतजाद बयानात सामने आते हैं। कभी कहा जाता है कि मुल्क में डिमांड एंड सप्लाई का गैप है, यूजर्स की तादाद बहुत ज्यादा होने की वजह से इंटरनेट स्लो हो रहा है, तो कभी फरमाया जाता है कि वीपीएन का इस्तेमाल बढ़ने से इंटरनेट की स्पीड मुतासिर हो रही है। हालांकि आईटी माहिरीन के मुताबिक ये दावा झूठ है। मलिक मुदस्सिर के मुताबिक वीपीएन के इस्तेमाल से सिर्फ सारिफ का इंटरनेट कनेक्शन 10 से 15% तक मुतासिर होता है, जबकि हकीकत में पाकिस्तान के इंटरनेट की स्पीड मुतासिर होने की सबसे बड़ी वजह फायरवॉल की इंस्टॉलेशन है कि जिसका मकसद सोशल ट्रैफिक को मॉनिटर करना है और इसकी वजह से इंटरनेट स्पीड मुतासिर हो सकती है। यह भी हकीकत है कि हालिया तारीख में इंटरनेट की बंदिश और रफ्तार में कमी की वजह से मुल्क का मुआशी और समाजी बड़ा नुकसान हो रहा है। अगर आप कि जदीद दुनिया में इंटरनेट और सोशल मीडिया साइट्स की बंदिशों का समाजी इंपैक्ट ही देख लीजिए तो एक तहकीक के मुताबिक समाजी बदअमनी, ब्रेन ड्रेन और मुल्की मार्केट्स में सरमायाकारों के लिए मौजू मुआशी सेंटिमेंट को नुकसान पहुंचाता है। इसी तरह ये मार्केट से कंपेटिटिवनेस को भी खत्म करने का बायस बनता है। हमें ये सोचना होगा कि वो मुल्क जिसकी 66% आबादी यूथ पर मुश्तमिल है, वो ऐसी गवर्नमेंट इस निज़ाम हुकूमत पर ट्रस्ट क्यों करेगी कि जो उनको जदीद दुनिया से डिस्कनेक्ट करने का बायस बन रही हो। इंटरनेट बंदिश की वजूहात चाहे सियासी हो या तकनीकी, इसमें कोई शक नहीं कि ये पाकिस्तान के लॉन्ग टर्म में समाजी और मुआशी नुकसान का बायस बन रही है।
हुकूमत को किसी भी किस्म के एहतजाज से निमटने के लिए सियासी ऑप्शंस देखना होंगे, मुज़ाकरात की टेबल को फौकियत देनी होगी। आज की दुनिया में आप इंटरनेट रसाई को महदूद या बंद करके सियासी मसाइल का हल तलाश नहीं कर सकते, ना ही बयानिए तराश सकते हैं। आप खालिस्तन अगर डेटा को देख लीजिए तो ये इंतहाई काउंटर प्रोडक्टिव ऑप्शन है। चंद रोज कबल अमेरिका के टॉप डिजिटल थिंक टैंक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन फाउंडेशन के वाइस प्रेसिडेंट डैनियल कास्त्रो ने इस्लामाबाद में तकरीर से खिताब करते हुए यही हाईलाइट किया था कि पाकिस्तान को इंटरनेट बंदिशों से वक्ती तौर पर सियासी फवायद तो हासिल हो सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म इन बंदिशों की बड़ी मुआशी कीमत अदा करना पड़ जाएगी। आज के लिए इतना ही। गुड नाइट, अल्लाह हाफ़िज़।